محترمہ الماس صاحبہ الماس حنیف قادری لاہور، آپ کا سوال ہمیں موصول ہوا. آپ نے پوچھا کہ لفظ قادری اور اتاری کے معنی کیا. دیکھیے، لفظ قادری جو مروج ہے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کے سلسلے میں جو آدمی بیت یا مرید ہو وہ قادری کہلاتا ہے، اور اس کے قادری کہلانے کی وجہ یہ ہے کہ حضرت غوث اعظم رضی اللہ عنہ کا نام نامی اسم گرامی جو ان کے والدین نے رکھا وہ عبد القادر تھا. چونکہ آپ نجیب الطرفین سید تھے اس لیے آپ کو سید عبد القادر کہا گیا، اور غوث اعظم اور محی الدین یہ آپ کے القاب. جو شخص بھی قادری سلسلے میں یعنی غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں بیعت ہو جائے تو اسے قادری کہا جاتا ہے. اسی طرح آپ نے پوچھا کہ اتاری کے معنی کیا ہے یا اتاری کسے کہتے ہیں. مولانا محمد الیاس قادری صاحب جو دعوت اسلامی کے امیر ہیں وہ اپنا تخلص اتار سے کرتے. اگرچہ اس نام کے ایک بڑے بزرگ بھی گزرے جن کا نام فرید الدین اتار تھا جو تذکرۃ الاولیاء کے مصنف ہیں، تو مولانا الیاس قادری صاحب کیونکہ اپنا تخلص اتار کرتے ہیں اس لیے ان کے ہاتھ پر جو بیعت ہونے والے ہیں وہ اپنے آپ کو اتاری لکھتے ہیں. اور اتار یا اتاری یہ جو ہے یہ مشتق ہیں عطر سے، یعنی عطر بیچنے والے کو بھی اتار کہتے ہیں. اور اسی طریقے سے حکیم کے نسخے اگر کسی دکان کے پاس لے جا جائیں تو حکیم کے یعنی یونانی دوائیوں کا جو نسخہ باندھتا ہے اس کو بھی اتار کہتے ہیں.